तकरीर में हमको अपनी गुज़िश्ता तकरीर से फिक्र को मुसलसल भी करना है और कुछ आगे बढ़ना भी मकसूद है। कल अर्ज किया जा चुका था कि हर वो नफस जो अब्द को माबूद से करीब तर कर दे वो नेमत है, और वही नफस अगर किसी बंदे को अपने खुदा से दूर तर कर दे वही निकमत है, और उसका हिसाब लिया जाएगा और वो मौकिफ़े हिसाब में आएगा और उसको सजा मिलेगी। इस तरह से जो भी देन है, जो भी अता है,
जो भी उसका बदलो जूदो करम व एहसान वो सब मुनहसिर है इस अम्र पर कि उसको इंसान सर्फ किस तरह करता है। अगर सर्फ गलत है तो जाहिर है कि वो सजा है, सर्फ सही है तो वो अता है। हमेशा इस अम्र का ख्याल रखना चाहिए कि अगर आगाज हमारा मर्जी माबूद से है और अगर हम अपने रुके हयात को मर्जी माबूद ही की तरफ रखते हैं, मुतवज्जह रखते हैं, तो हमारा हर अमल नेकी है। और अगर रुके हयात बदल गया तो उसके माना यह है कि हर अमल खाह वो बजाहिर कितना ही नेक क्यों ना हो, बदी पर मुश्तमिल है अगरचे वो मस्जिद की तामीर क्यों ना हो, मगर रुख हयात बदल गया मस्जिद जरार बनी। हुक्म हुआ तोड़ दो इसलिए कि तुमसे बिगड़ कर ये मस्जिद बना रहे हैं, इसलिए हमको पसंद नहीं। अल्लाह तकुम फी है अबदा, इस मस्जिद में कभी ना खड़े होना। अल्लाह का घर बन रहा है, घर अल्लाह का बन रहा है, मगर चूंकि नीयत दूसरी तरफ जा रही है, रुक हयात दूसरी तरफ है, इसलिए वही नेकी आईने बदी है, वही नेकी आईने बदी। इसलिए इस अम्र को समझना चाहिए कि रुक हयात के इस तरह से माबूद की तरफ मुतवज्जे होने पर और मुतवज्जे रहने पर इंसान बसा औकात कभी कभी बुराई की राह से हटकर नेकी की तरफ आ जाता है। चुनाचे कुरान ने कहा इन्नल हसनात युज़हिबन सय्या, नेकियां बुराइयों को खत्म कर देती, और कभी कभी यही रुक हयात अगर माबूद की तरफ न हो तो ये सारी जिंदगी मादा और मादियत की नजर होकर इंसान के लिए नाकामी का बाइस बनती है, और वहीं निकमतों में इंसान मुब्तला होता है। उमूमन मीर अनीस के कलाम में फलसफा तो नहीं है, मगर कभी कभी वो किसी मकाम पर इंतहाई उस मंजिल पर पहुंच जाते हैं फिक्र की कि जिसको हम कहते हैं कि ये माबादु तबीयाती कैफियत है, मावराए तबीयात है, और ऐसी मंजिल पर वो एक उनकी आदत है कि वो कभी कभी एक सवाल करते हैं, शेर ही के दौरान में एक सवाल करते हैं। और हमेशा याद रखिए शायर जब कभी किसी मंजिल पर कोई सवाल करे तो उसके माना ये है कि वो एक पुख्ता अज़्म के साथ अपने सुनने वालों की तवज्जो किसी खास तरफ मुनतिफ कर रहा है और एक खास जवाब चाहता है।
मशहूर सलाम है, गुजर गए थे कई दिन के घर में आप न था, मगर हुसैन से साबिर को इस्तराब न था। इसमें अनीस ने एक सवाल किया है और वो सवाल याद रखने के काबिल है। हुजूर शाह में आया है फिर किधर से हुर, हुजूर शाह में आया है फिर किधर से हुर, रहे खता में अगर ज्यादा ए सवाब न था। रहे खता में अगर ज्यादा सवाब न था। आगाज तो यही है कि रोके हुसैन, मगर एक मरतबा रुके हयात उसका हक की तरफ मुतवज्जे हो गया। और इस तरह फिर उसको रहे खता में ज्यादा सवाब मिला। और ये अजीब मंजिल फिक्र है कि जहां ये हमेशा एक सवाल है, हमेशा एक सवाल है, वो ये कि किसी को रह खता पर देखकर दूसरे इंसानों को मायूस न होना चाहिए जब तक कि अंजाम गलत न हो। अगर अंजाम गलत हो गया तो फिर सब गलत है, और अगर नहीं है रह खता पर और कुछ तवक्को है कबूल करने की, तो शायद अनाबतो खिजालतो तलब मगफिरत के बाद कोई ऐसी राह निकल आए कि जहां तौबा उसकी कबूल हो और वो ज्यादा सवाब पे आ जाए। तो इस तरह से वही नेमत जो हक की अता है, सर्फ गलत के साथ निकमत बने, और अगर इबादत की नजर हो जाए तो फिर उसका क्या कहना, किस तरह से वो नेमत सर्फ हो रही है। जाहिर है कि नेमत के मदारिज है, नेमत के मदारिज है। अब जिसको जो नेमत समझे, जिसको जो नेमत समझे, मगर पहले आप इस मसले को तय कर लें कि नेमत का तसव्वुर आपके पास क्या है, आपके पास क्या है नेमत का तसव्वुर, यानी जैसे जैसे गहराई में जाकर आप अपनी जिंदगी पर नजर डालेंगे आपको पता चलेगा कि हर आन एक नेमत का नुजूल है। जहां गफलत में जवाल नेमत है, आप गाफिल हो गए जवाल नेमत है। चलती हुई फिजा, हवा, आपका तनफ्फुस, ये ऑक्सीजन जिसको आप कबूल कर रहे हैं, ये आपके लिए असासे हयात, ये आपकी जिंदगी के सरमाए, ये सब तो नेमतें हैं ना, ये सब तो नेमतें। मगर आज रात जिनकी याद आप मनाएंगे और कल भी जिनका जिक्र होगा, जाहिर है कि उस इमाम मजलूम ने, यानी हजरत सैयद साजदीन ने, ये अजीब इरशाद कलमबंद किया है अपने मकातीब में। इरशाद तो मैं कि इंसान अजीब हालतों से गुजरता है, ये इमाम चहरुम का इरशाद है, इंसान अजीब हालतों में गुजरता, हालतों से गुजरता है। एक तो ये कि जैसे जैसे वो सांस खींचता है उसको इसकी खबर खबर नहीं है कि उम्र कट रही है। उसने सांस खींची और एक घड़ी गुजरी। वो कहते हैं महजून नहीं है, इमाम फरमाते हैं महजून नहीं है, अगर इसी रफ्तार से दौलत जाती तो महजून हो जाता। इमाम फरमाते हैं अगर इसी रफ्तार से हर आन दौलत सर्फ होती तो महजून होता, मगर इतना बड़ा सरमाया सर्फ हो रहा है महजून नहीं है। दूसरी चीज ये कि जब
यह देख रहा है वो कि उम्र कट रही है, तो फिर उसको इस उम्र का एहसास भी नहीं है कि यह उम्र जो सर्फ हो रही है, यह मैं किसी खास मकसद के लिए बसर कर रहा हूं, यह मेरा कोई मकसद ही नहीं है। अगर मकसद है तो वाजह करे कि मकसद क्या है, मकसद है तो वाजह करे कि मकसद क्या है। अगर बेमकसद जी रहा है तो फिर भी परेशानी है। तीसरे ये कि जो सांस खिंच गई, अगर नेमत का सर्फ सही है तो हिसाब है, अगर नेमत का सर्फ गलत है तो इकाब है। और सबसे अजीब बात यह है, इमाम फरमाते हैं चौथी मंजिल यह है कि नफस पे नफस खेच रहा है, जल्दी जल्दी हयात के रिश्ते को कटा कर रहा है, मगर पता नहीं है कि जाएगा जन्नत में या जहन्नम में। उसको खबर नहीं है कि अंजाम क्या है, अंजाम क्या है। रिश्ते हयात को तो कटा कर रहा है मगर उसको अंजाम की खबर नहीं है। इन हालतों से इंसान गुजर जाए और फिर भी अपने आप को अपने माबूद की मर्जी से गाफिल रखे और कोशिश ये करे कि नेमतों की नाकदरी हो, तो इरशाद फरमाया कुरान ने कि देखा तूने उन लोगों को, अलम तरा इल लजीना बदलू नेमत अल्लाह कुफरा, जिन्होंने अल्लाह की नेमत को कुफर से बदल दिया। वो अहल्लू कौम हम दार अल बवार, और अपनी कौम को जहन्नम में पहुंचा दिया। नाकदरी नेमत जवाल नेमत, नाशनासी नेमत इदबार है। इंसान का पीछे हट जाना है और नेमत को तबाह कर देना है, तो जाहिर है कि उसके बाद इंसान काफी अफसोस मले या शिकवा करे फलक से, जो कुछ भी हो, मगर ये कि नाकदरी और नाशनासी नेमत की वजह से जवाल आया और नुकसान हुआ। लेकिन हम जिस बहस में उलझे हुए थे वो बहस ये थी कि अब नाकदरी नेमत इस वजह से हो रही है कि हम कुछ मादियत में उलझ गए हैं। हमने ये देखा कि दुनिया इस तरह से तरक्की कर रही है, दुनिया इस तरह से आगे बढ़ रही है, ये खबर रसानी के तरीके, ये वसाइल आमद और रफ्त, ये मकान का खिंच के मुख्तसर हो जाना, ये जमानो मकान की निस्बतों का पैवस्त नजर आना, ये सारी कायनात की छानबीन, ये नौजवान दिमागों को परेशान कर रही है कि अब मजहब का क्या तसव्वुर है। और यह वह मंजिल है कि जहां हम अल्लाह की दी हुई नेमतों से कुफरान के आदि हो चुके, फकत इसलिए कि मुआशरा बिगड़ गया, फकत इसलिए कि सोहबतें बिगड़ गईं, फकत इसलिए कि तिजारती मंडियों ने फिक्र इंसानी को खरीदना शुरू किया और इंसान की अकल के साथ इंसान के दीन को खरीद लिया। दरा हाले के जैसा कि कह रहा था कि बार बार कुरान मजीद ने कहा कि हम तुम्हारी तरक्की में हायल नहीं है, तुम्हारी तरक्की में हायल नहीं है, तुम भी अगर चाहो तो साये पर गौर करो, टेलीविजन तक पहुंच जाओ, अलम तरा इला रब्बे का कैफ मद्दा जिल, अगर तुम भी चाहो तो देखो इन समावाती वल अर्थ का नता रतखन फतक ना हुमा, ये आसमान और जमीन फिजाए बख्ता थे, नेबुलस स्टेट में थे, हमने इसको फाड़ दिया। तुम भी चाहो तो देखो कि किस तरह से ये पहाड़ हरकत करते हैं, सदियों में पहाड़ अपनी जगह बदल देता है, अपनी जगह बदल देता है, और बादल की तरह से तमुर्रु कमर सहाब, इस तरह से ये पहाड़ चलते हैं जैसे बादल हरकत करते हैं। तुम चाहो तो इन सारी चीजों पर गौर करो, और यही कुरान तुम्हारे लिए मुहर्रकात का बाइस बन रहा है,
محرکات دے رہا ہے. بہارے قافلے لالہائے صحرائی, بہارے قافلے لالہائے صحرائی, شباب و مستی و ذوق و سرور و بہارے قافلے لالہائے صحرائی, شباب و مستی و ذوق و سرور و رانائی. اندھیری رات میں یہ چشمک ستاروں کی, یہ بحر یہ فلک نیلگوں کی پہنائی, سفر عروس قمر کا ہماری شب میں, طلوع مہرو سکوت سپہر مینائی, نگاہ ہو تو بہائے نظارہ کچھ بھی نہیں. بہا بہا یعنی قیمت, بہا یعنی ٹیکس, نگاہ ہو تو بہائے نظارہ کچھ بھی نہیں کہ بیچتی نہیں قدرت جمال و زیبائی. قدرت اپنا جمال نہیں بیچتی, قدرت اپنی زیبائی نہیں بیچتی. نظارے کی دعوت عام ہے, آبزرویشن کی دعوت عام ہے. آؤ غور کرو اپنی اپنی درس گاہوں کو قرآنی محرکات کی بنیادوں پر استوار کرو, اور اس کے بعد دیکھو کہ پھر کس طرح انسان نعمتوں کا احساس کرتا ہے اور کیا کیا نعمتیں تم کو حاصل ہیں. صدہا برس کے رموز اور ہزاروں برس کے مسلسل معلومات کا سمبلزم میں آ جانا, یہ ساری چیزیں قرآن میں موجود ہیں, بشرطے کہ کوئی غور کرے, فکر کرے, اس رمزیت کو دیکھے اور اس علامتیت کو دیکھے. مگر ہوا کیا؟ ہوا یہی کہ ہم نے دنیا کی ترقیوں کو دیکھ کر اور دنیا کی دہریت کے زیر اثر اپنے آپ کو پا کر, دنیا کی ناخدا شناسی سے گھبرا کر, دنیا کے خدا بیزار انسانوں سے ڈر کر, ہم نے اپنے مرکز کو بدل دیا. جہاں مرکز بدلتا ہے وہاں قول بدلتا ہے, جہاں قول بدلتا ہے قرار باقی نہیں رہتا. جہاں قول بدل جائے قرار بدل جائے وہاں نعمتیں بدل جاتی ہیں, جہاں نعمتیں بدل جاتی ہیں پوری قوم کی قوم قارِ مذلت میں جا پڑتی ہے اور انسان پریشان ہو جاتا ہے. الم ترى الى الذين بدلوا نعمت اللہ کفرا, اور اس سے پہلے یہ آیت موجود ہے, یثبت اللہ الذين آمنوا بالقول الثابت, خدا ثبات دیتا ہے صاحبان ایمان کو قول ثابت سے. ارے کسی بات سے تو اڑ جاؤ, کسی بات پر تو اڑ جاؤ اور کہو کہ یہ ہمارا دین ہے, عقیدہ ہے, ایمان ہے, یہی عقل ہے, یہی حکم ہے, یہی ہمارا فریضہ ہے اور ہم اسی فریضے کو ادا کریں گے. کہیں تو مستحکم رہو. یہ کیسا دین ہے کہ صبح کچھ ہے, شام کچھ ہے, سحر کچھ ہے, عصر کچھ ہے اور اس طرح سے دنیا میں پریشانی ہی پریشانی ہے. کسی مقام پر تو مستقل ہو جاؤ. مگر بات یہ ہے کہ وہ مستقل کیسے ہو کہ جس کے لیے قرار کے لیے سرمایہ نہ ہو. یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت, خدا ثبات دیتا ہے صاحبان ایمان کو قول ثابت سے. قول ثابت کی تعریف یہ کہ جو کلمہ خبیثہ نہ ہو. وہی آیتیں, ومثل کلمۃ خبیثۃ کشجرۃ خبیثۃ اجتثت من فوق الارض ما لها من قرار. تم نے دیکھا کلمہ خبیثہ کو کہ جس کی مثال شجرہ خبیثہ کی ہے, ایک پلید درخت ہے جس کی جڑیں زمین سے ہٹ چکی ہیں. ما لها من قرار, اس کو قرار نہیں ہے. جو مرکز میں اپنے آپ کو مضبوطی کے ساتھ چھپا دے, جو مرکز کا ہو کے رہ جائے, جو مرکز سے وابستہ ہو, اسی کے لیے قرار ہے, اسی کے لیے ثبات ہے, اسی کے لیے اطمینان ہے. اور یہی وہ منزل ہے کہ جہاں مرکز نہیں ہوتا وہاں قرار نہیں ہوتا.
جہاں قرار نہیں ہوتا وہاں سبات قول نہیں ہوتا، جہاں سبات قول نہیں وہاں کفران نعمت ہے، جہاں سبات قول نہیں وہاں کفران نعمت ہے۔ ابھی ہم اس گفتگو پہ آئیں گے، کیا حضرت نے یہ نہیں بتلایا، کیا قرآن نے یہ نہیں بتلایا کہ کیسے کیسے تمدن کفران نعمت کی وجہ سے تباہ کر دیے گئے؟ کیا قرآن نے یہ نہیں بتلایا کہ کیسی کیسی عظیم سلطنتوں کو کفران نعمت کی وجہ سے برباد کر دیا گیا؟ کہاں آیا نماز صبح میں ایک مرتبہ تو سورہ فجر پڑھیے تو آپ کو پتا چلے بسم اللہ الرحمن الرحیم والفجر والیال عشر، گواہ ہے صبح، قسم ہے صبح کی اور دس راتوں کی، والشفع والوتر جفت تاقی واللیل اذا یسر، رات کی جب وہ گزرے، حل فی ذلک قسم لذی ہجر، کیا اس میں عقل والوں کے لیے کوئی پیغام نہیں ہے؟ الم تر کیف فعل ربک بعاد، تم کو معلوم ہے کہ تمہارے پروردگار نے قوم عاد کا کیا انجام کر دکھایا، اور کیسی قوم تھی؟ الم تر کیف فعل ربک بعاد، جو وہ قوم کہ جہاں یہ بتلایا کہ لم یخلق مثلها فی البلاد، ارم ذات العماد التي لم یخلق مثلها فی البلاد، ایسے ایسے شہر بنائے تھے، ایسے ایسے قصر بنائے تھے، ایسا تمدن اپنا پیدا کر لیا تھا کہ بلاد میں اس کی نظیر نہیں ملی، مگر ہم نے تباہ کر کے رکھ دیا۔ وہ سمود الذین اجابوا الصخر بالواد، اور قوم سمود کو دیکھو، اس کے تمدن کو دیکھو، یہ پہاڑوں کو کاٹ کاٹ کے اپنے لیے، پہاڑوں کو تراش کے اپنے لیے مکان بناتے تھے، اپنی حفاظت کرتے تھے، ہم نے ان کو بھی تباہ کر دیا۔ وہ فرعون ذی الاوتاد الذین طغوا فی البلاد واکثروا فیہا الفساد فصب علیہم ربک سوط عذاب، فرعون وہ کہ جو مضبوط بنیادوں پر اپنی حکومت کیے جا رہا تھا، وہ فرعون مصر جن کی حکومت استحکام کے ساتھ آگے بڑھ رہی تھی، مگر جب وہ طاغی ہوئے، جب وہ باغی ہوئے، جب وہ مفسد ہوئے، ہم نے ان کو بھی تباہ کر دیا، اور تیرے رب نے عذاب کا تازیانہ مارا، ان ربک لبالمرصاد، تیرا رب ہمیشہ کمی گاہ میں ہے، تیرا رب ہمیشہ کمی گاہ میں ہے، ربک لبالمرصاد۔ اب نعمت کا تصور دیکھیے، یہ سورہ فجر، وہ عمل انسان اذا مبتلاه ربه واكرمه ونعمه، اور انسان کی یہ فطرت ہے کہ جب اس کا امتحان لیتا ہے اور اس پہ کرم کرتا ہے اور نعمتوں پہ نعمتیں نازل کرتا ہے، وہ عمل انسان اذا مبتلاه ربه واكرمه ونعمه فیقول ربی اکرمان، تو اس وقت یہ اکڑ کے کہتا ہے یہ میرا ہی تو حق تھا، میں تو ڈیزرو کر رہا تھا اس کو، میری صلاحیت خود یہ کہہ رہی تھی کہ مجھے یہ ملنا چاہیے۔ وما اذا مبتلاه وقدر الیہ رزقہ، اور جب کبھی اس کا امتحان لیتا ہے اور تھوڑا سا ذرا سا رزق کو روک دیتا ہے، ذرا سا کسی مقام سے رزق کو روکا، فیقول ربی اہانن، اس وقت کہتا ہے میرے رب نے میری توہین کی۔ نعمت ملے تو یہ کہتے ہو کہ ہمارا حق تھا، نعمت رک جائے تو یہ کہتے ہو بشر کی توہین ہو گئی۔ یہ قرآن ہے، اس سے زیادہ واضح کوئی اور موعظہ نہیں ہے۔ اللہ اذا دکت الارض دکن دکا وجاء ربک والملک صفا صفا وجیء یومئذ بجہنم ویومئذ یتذکر الانسان وانا له الذکرا، نہیں جب زمین ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گی اور جب تیرے رب کا دربار ہوگا اور ملائکہ صف بصف کھڑے ہوں گے، اور اس وقت انسان گھبرائے گا اور یہ کہے گا کہ کاش یا لیتنی قدمت لحیاتی، کاش میں اس حیات کے لیے کچھ کرتا، حیات تو یہ ہے، حیات تو حیات آخرت ہے، یا لیتنی قدمت لحیاتی،
مگر یہ وقت گزر چکا تھا. فَيَوْمَئِذٍ لَا يُعَذِّبُ عَذَابَهُ أَحَدٌ وَلَا يُوثِقُ وِثَاقَهُ أَحَدٌ. وہ دن ہوگا جب ایسا دردناک عذاب کسی احسان کش پر نہیں کیا جائے گا, کسی نعمت فراموش پر نہیں کیا جائے گا جو اس انسان پر کیا جائے گا کہ اس نے باوجود ہماری تنبیہ کے, باوجود ہماری اتنی عنایتوں کے ہم کو بھلانے کی کوشش کی. اور ہاں, بھلانے والوں تم بھلاؤ, مگر تمہاری زندگی کے لیے پھر بھی ایک نعمت دے رہے ہیں. یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیتا مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. یہ پوری نو انسان ہے اور ایک نفس مطمئنہ. یہ پوری نو انسان ہے وہ عمل انسان. اور یا ایتھا النفس المطمئنہ, اے صاحب نفس مطمئنہ اپنے رب کی طرف رجعت کر. تو قرار اسی وقت ملے گا جب آپ نفس مطمئنہ کی طرف رجوع ہو جائیں. قرار اسی وقت ملے گا جبکہ آپ اس مرکز کو پالے کہ اطمینان کہاں ہے, کم از کم اسے اطمینان کی بھیک تو مانگے. یہ پورا آپ نے سورہ فجر کو سنا کہ نعمت ہی کے تذکرے میں یہ سورہ ہے. اور ظاہر ہے کہ اگر ہم اپنی ان تقریروں میں یہ تذکرہ کر رہے ہیں کہ کوئی مرکز ہے, کوئی مرکز ہے جس مرکز سے وابستگی ہم کو قول ثابت دے گی, ہم کے ہمارے قدم کو ڈگنے نہ دے گی, ہم کو مستحکم رکھے گی, تو وہ بھی ایک نعمت ہے. اس کا وجود بھی ایک نعمت ہے. ایسے مرکز کا وجود نعمت ہے. اگر وہ دل میں رہے تو نعمت ہے, اگر وہ شعور میں رہے تو نعمت ہے, اگر وہ دماغ میں رہے تو نعمت ہے, اگر وہ فکر میں رہے تو نعمت ہے. اس لیے کہ یہ باطنی نعمتیں ہیں. آیت سن لیجئے, سورہ لقمان 31 سورہ ہے قرآن کا. ارشاد ہوا کہ الم ترو, بہت غور سے سنیے, الم ترو ان اللہ سخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض. کیا تمہیں نہیں دیکھا کہ اللہ نے تمہارے لیے مسخر کر دیا ہے جو کچھ زمین و آسمان میں ہے, جو آسمانوں میں ہے اور زمینوں میں ہے. وہ ازبغ علیکم نعمہ ظاہرۃ و باطنا, اور تم کو ظاہری نعمتیں بھی دیں باطنی نعمتیں بھی. کچھ نعمتیں چھپا کے دیں, کچھ نعمتیں علانیہ دی. جو باطن کی نعمت ہے وہ اس لیے عطا کی کہ ظاہر کی نعمتیں باطن کی نعمتوں کی پابند ہو جائیں. اس لیے نعمت باطن دل کا کسی طرف راغب ہو جانا ہے. نعمت باطن دل کی یکسوئی ہے. نعمت باطن دل کا ایک ایسی منزل پر پہنچنا ہے کہ جہاں قرار ہو, جہاں سبات ہو. اور ایسی منزل پر اگر کوئی مل جائے, ایسی منزل پر اگر کوئی مل جائے کہ جہاں آپ, یہ نہیں کہتا کہ یہ کہیں کہ بھائی ہم اپنے سب کام تمہارے حوالے کرتے ہیں, نہیں, تفویض نہیں ہے, تفویض نہیں ہے, بلکہ جہاں کم از کم دل یہ کہے کہ یہ سہارا ہے, یہ سہارا ہے. عجیب بات ہے, دیکھیے اس جملے کو رکتے ہوئے اور بہت ہی سوچتے ہوئے ادا کرنا پڑتا ہے, فقط اس واسطے کہ بعد میں آنے والے جملے پریشان کیے جا رہے ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ بڑا سہارا وہ مرکز ہوتا ہے جو دل پر, جان پر, روح پر, فکر پر, شعور پر, ظاہر پر, باطن پر تصرف رکھتا ہو. یعنی اولا بالتصرف ہو. جو اولا بالتصرف ہوتا ہے وہ مولا ہوتا ہے, اور جو مولا ہوتا ہے وہ صاحبان ایمان کا مولا ہوتا ہے. والکافرین لا مولا لہم, اور کافروں کو مولا نہیں ہے.
الکافرین لا مولا لهم, یہ قرآن ہے, کفار کے لیے مولا نہیں ہے. آخر کوئی تفسیر کرنے والا تفسیر تو کر کے بتلا دے, کفار کے لیے مولا نہیں ہے, کوئی اولا بالتصرف ہی نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ کافر اپنے آپ کو کسی کے حوالے ہی نہیں کرتا. یہ تفویض نہیں ہے, مگر کافر اپنے آپ کو کسی کے حوالے نہیں کرتا, وہ بے قرار ہے, کبھی ادھر ہے کبھی ادھر. صاحبان ایمان قول ثابت کے ساتھ ایک مقام پر ہے اور وہ آواز دے رہے ہیں نعم المولا و نعم النصیر. دیکھیے یہ عجیب منزل ہے, نعم المولا و نعم النصیر, اچھا مولا اچھا مدد کرنے والا. مولا کا مطلب ہی یہ ہے جو مدد کرے. مولا کا مطلب ہی ہے کہ مدد کرے, اس لیے مولائیت نعمت ہے. اور جس دن اعلان مولائیت ہوگا اسی دن نعمتیں مکمل ہو جائیں. جس دن اعلان مولائیت ہوگا اس دن نعمتیں مکمل ہو جائیں. مولا بے حکم خدا ہے, مولا بے حکم باری ہے, مولا بے حکم وحی ہے, مولا بے حکم خالق ہے. مرضی انسان نہیں ہے, بھائی کی مرضی نہیں ہے کہ بھائی کو مولا بنا دیں, وہ یہ ربانی ہے اس حجت کے ساتھ کہ خدا تجھے بچائے گا لوگوں سے کہہ دے واللہ یعصمک من الناس, اللہ بچائے گا تجھے لوگوں سے کہہ دے جو کہنا ہے. ایسا نہ ہو کہ رسالت میں خلل آئے. ایسا نہ ہو کہ پیغام غیر مربوط ہو جائے. اس لیے اعلان کرو, اعلان کرو. تو اس مقام پر مولا بنایا بے حکم باری, اور اگر ہم نے مولا کو آواز دی تو ظاہر ہے کہ ہم نے اپنے قول و قرار و سکون و ثبات کو اور زیادہ مستحکم کیا, یہ کہہ کر کہ ایک بندہ ہے جس بندے سے انس ممکن ہے, ذات واجب نہ دکھائی دے نہ سجھائی دے, نہ سمجھ میں آئے نہ ہوش میں آئے نہ عقل میں سما سکے, ایسے موقع پر ربط و ضبط عبد و معبود میں ناممکن ہے. اس لیے کوئی سامنے ہو, اس لیے عجیب منزل پہ غالب نے کہا یا رب زی یا علی نشناسم قلندرم. میں یا رب کہوں یا علی کہوں میں پہچان نہیں سکتا یہ قلندری ہے. یا رب یا علی نشناسم قلندرم, ایک محض آب دین و ساغر برآورم. ایک ہی میں ہے وہ کسی جام سے ملے, ایک ہی میں ہے وہ کسی جام سے ملے. حکم معبود ہے کہ مولا بناؤ. اب ان کو پکارو تو اس کے معنی یہ ہے کہ اسی کو پکار رہے. یا رب یا علی نشناسم قلندرم, ایک محض آب دین و ساغر برآورم. فرماؤنے سرفرازی مشت غبار قی, یہ مٹھی
خیبر مٹی کے ہی سرفرازی کا فرمان اس شہ سوار دوش پیمبر برابر فرمان سرفرازی مشت غبار قیش اس شہ سوار دوش پیمبر برابرم. آخری شعر در دل بجستجو در دل بجستجو ہم عزت درآورم دل میں تلاش اللہ کی ہے در دل بجستجو ہم عزت درآورم بر لب و گفتگو ہم حیدر برآورم بہرحال مولا مرکز اولا بالتصرف ہے مرکز ہے اللہ ولی ہے رسول ولی ہے وہ صاحبان ایمان ولی ہیں جو نماز کو قائم کرتے ہیں اور زکات دیتے ہیں حالت رکوع میں. ولی کی تعریف کیا ہے؟ ولی کی تعریف کیا ہے؟ مولا کی تعریف کیا ہے؟ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الى النور. ولی وہ ہے جو اندھیرے سے کھینچے اور نور میں لائے. ولی کی تعریف یہ ہے اللہ ولی الذین آمنوا. بہت غور سے ملت سنیں, اللہ ولی الذین آمنوا صاحبان ایمان کا ولی ہے, کافروں کا نہیں. یخرجہم من الظلمات الى النور, اندھیروں سے کھینچتا ہے اور ظلمتوں کی طرف آتا ہے اور نور کی طرف, ظلمتوں سے کھینچتا ہے اور نور کی طرف لاتا ہے. اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الى النور والذین کفروا وہ جو کافر ہیں ایسا نہیں کہ بے ولی ہیں, نہیں, ان کے بھی اولیاء ہیں. والذین کفروا اولیاءہم الطاغوت, ان کے اولیاء طاغوت ہیں. یخرجونہم من النور الى الظلم, ان کو روشنی سے اندھیرے میں کھینچ رہے ہیں. آپ نے دیکھا یہ کشمکش حیات جاری ہے, یہ کشمکش حیات جاری ہے. اللہ ولی الذین آمنوا, اللہ صاحبان ایمان کا ولی ہے. یخرجہم من الظلمات الى النور, ظلمتوں سے کھینچ رہا ہے نور کی طرف. انما ولیکم اللہ, اللہ ولی, رسول ولی. اب رسول کا بھی یہی کام ہے. دیکھیے ولی کی تعریف ہوئی تھی, آگے بڑھ رہا ہوں. اللہ ولی, رسول ولی. اگر اللہ کھینچتا ہے اندھیرے سے نور کی طرف تو رسول بھی کھینچتا ہے اندھیرے سے نور کی طرف. والذین آمنوا الذین یؤتون یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون, اور وہ لوگ بھی ولی ہیں صاحبان ایمان جو قیام کرتے ہیں نماز میں, نماز کو قائم کرتے ہیں اور حالت زکات میں رکوع دیتے ہیں, حالت رکوع میں زکات دیتے ہیں. اور اس منزل پر, اس منزل پر واضح کر دیا کہ دیکھو یہ ولایت بھی وہ ہے, یہ ولایت بھی وہ ہے کہ جہاں کھینچنا ہے, کھینچنا ہے نور کی طرف لانا ہے ظلمتوں سے. اللہ ولی, رسول ولی, صاحبان ایمان ولی. ولی کی تعریف یہ جو ظلمتوں سے کھینچے اور نور کی طرف لائے. اب اگر کوئی نور کی طرف لائے اور اگر ہم اس کو آواز دیں, دیکھیں استدلال, اگر کوئی نور کی طرف کھینچے اور ہم اس کو آواز دیں تو صاحبان ایمان کو آواز دیں تو گویا رسول کو پکار رہے ہیں, اور اگر رسول کو پکار رہے ہیں تو گویا خدا کو پکار رہے ہیں.
کی تعریف, اور یہی وہ منزل ہے کہ جہاں صفات قول ہے, گفتگو میں قرار ہے, شجرہ طیبہ ہے, اصلہا ثابت و فرعہا فی السماء. اور یہ گفتگو کیوں چھڑی تھی, یہ گفتگو کیوں چھڑی تھی؟ حکم معبود پر, حکم معبود پر. اور حکم معبود کیا ہے؟ والضحیٰ, سورہ ضحیٰ, صبح کا نور گواہ ہے. والضحیٰ واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا, تیرے رب نے کبھی تجھ کو اکیلا نہیں چھوڑا. اور آخری آیت اس سورے کی معلوم ہے کہ تجھ پہ یہ عنایت کی, تجھ پہ یہ عنایت کی, تیرا انجام تیرے آغاز سے بہتر ہے, تیرا کوئی پالنے والا نہ تھا, ہم نے تیری نگرانی کی, تو حیران تھا, ہم نے راہ تجھ کو بتلانے کی کوشش کی, اور ہر وقت جب کبھی تو حیران تجھ کو پایا, ہم نے راہ بتلائی, اور پھر ہم نے تجھ کو اتنا دیا, اتنا دیا اور اتنا دیں گے کہ تو راضی ہو جائے. اور آخری منزل وہ اما بنعمت ربک فحدث, اپنے رب کی نعمتوں کو چھپا نہیں بیان کر. وہ اما بنعمت ربک فحدث, اور ہاں اپنے رب کی نعمت کا تذکرہ کیا کر. تو ذکر نعمت حکم باری ہے, ایسی نعمت ملی ہے, ایسا سہارا ملا ہے, ایسا گھرانہ ملا ہے, کہیں رہو, کسی مقام پر رہو, کسی فقہ کے پابند رہو, اس گھرانے کو نہ چھوڑو. گفتگو ختم ہوئی, کہیں رہو, کسی مقام پر رہو, کسی فقہ سے متعلق رہو, اس گھرانے کو نہ چھوڑو. پہلے صفات قدم پیش نظر رہے, فروعات پہ گفتگو بعد میں ہوگی. پہلے اصول کو درست کرو, پہلے اصول کو درست کرو, تاکہ اصل, اصل ہی کے معنی بنیاد, بنیاد مضبوط ہو. تو یہ اصل ہے, اصل ہے, ورنہ تاریخ ایک ایسے موقع پہ لا کے کھڑا کر دے گی جہاں تم کو خود فیصلہ کرنا مشکل ہو جائے گا کہ اب کس کا ساتھ دیں, آپ کس کا ساتھ. یہ دور علی نہیں ہے جہاں یہ کہا جائے کہ ہاں اور بھی نجوم موجود ہیں. ایک ایسے دور سے میں گفتگو کر رہا ہوں جہاں دو ہی طاقتیں ہیں, اور تم کو فیصلہ کرنا پڑے گا کہ اب اس دربار میں, اب اس دربار میں یا بادشاہ وقت کو دیکھیں یا اس بیمار قیدی کو. کوئی اور نہیں ہے, فیصلہ کرنا ہے تو اب کرو. مملکت اسلامی کا دربار ہے, اور ایسے موقع پر جابر پادشاہ, مستبد پادشاہ موجود, اور پھر اس پادشاہ کے مقابل بے قصوں کا لٹا ہوا قافلہ, بے قصوں کا لٹا ہوا, اور مولا زمان زنجیروں کو تھامے یہ کہتے ہوئے آگے بڑھتا ہے کہ اگر تیری اجازت ہو تو میں ان لکڑیوں پہ چڑھ جاؤں. اور جب اجازت ملی تو آپ نے کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین, ساری تعریف اللہ ہی کے لیے ہے جو عالمین کا رب ہے. یہ وہ گھرانہ ہے, یہ وہ گھرانہ ہے جو اتنی مصیبتوں کے تعریف بھی بعد بھی, جو اتنی مصیبتوں کے بعد بھی مسلسل حمد الہی کی کوشش کر رہا. الحمدللہ رب العالمین, والصلاۃ والسلام علی جدی سید المرسلین, درود و سلام میرے جد پر جو مرسلین کا سید ہے. والصلاۃ والسلام علی جدی سید المرسلین, یہ عجیب شان سے خطبہ دیا ہے, اس کی تشریح کل صبح حسینیہ سجادیہ میں 10 بجے ہوگی,
یا اس کے بعد کی تقریر میں موقع ملے حسینیہ ایرانیان میں. بہرحال اب اتنا ہی کہ آبادی من عرفنی فقط عرفنی ومن لم یعرفنی فانا اعرفہ, جو پہچانتا ہے مجھے پہچانتا ہے, جو نہیں پہچانتا پہچانتا ہے, میں پہچانواؤں. ان ابن مکہ و منہ, ان ابن زمزمہ و صفا, میں مکہ و منہ کا بیٹا ہوں. سارے علماء نے لکھا ہے, کوئی پوچھے تو کہ یہ فرزند مکہ کیا مانے, یہ فرزند منہ کیا مانے. ان ابن مکہ و منہ, ان ابن زمزمہ و صفا, ان ابن من قتل مظلوما, میں اس کا بیٹا ہوں جس کو مظلوم قتل کیا گیا. اور اس کے بعد خطبے کی روانی آگے بڑھی, کربلا کے مظالم کا تذکرہ کیا, اور ایک جملے پر دربار میں رونے کا غول اٹھا, میں اس کا بیٹا ہوں جس کی بہنوں کو در بدر پھرایا گیا. دربار میں رونے کا غول اٹھا, سیدانیوں نے رونا شروع کیا. یزید نے مؤذن سے کہا اذان دے دے اور روک دے آواز کو. اس نے بے اختیار آواز دی اللہ اکبر. امام نے خطبے کو روک کے کہا اللہ اکبر. کبریائی اسی کے لیے. اس نے کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ. میرے مظلوم امام نے کہا میں گواہی دیتا ہوں کہ خدا ایک. اس نے کہا اشہد ان محمدن رسول اللہ. روایت کے الفاظ یہ ہیں, مقتل کے الفاظ یہ ہیں کہ امام نے اپنے سر سے امامے کو گرا دیا اور بے اختیار کہا مؤذن اسی نام کی قسم رک جا. مؤذن رکا تو آپ یزید کی طرف متوجہ ہو گئے اور کہا یزید یہ تیرے جت کا نام ہے یا میرے جت کا؟ اس نے کہا آپ کے جد کا نام ہے. کہا کیوں یزید؟ میرے جد کا نام تو عزا میں آئے اور اسی کی نواسیاں بے پردہ پھر رہا. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان.